वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास 10th के चैप्टर नंबर 14 को समझाऊंगी। इस चैप्टर का नाम है इंटरनेट, जो कि ये एक मज़मून है। तो इस वीडियो में मैं आपको इस सबक से मुतालिक सभी अल्फाज मायने पढ़ने सिखाऊंगी, जो कि आपको मायने के साथ लर्न करने हैं। फिर इस सबक का खुलासा समझाऊंगी, जो कि एग्ज़ाम में आ सकता है। उसके बाद टेक्स्ट बुक के सभी क्वेश्चन आंसर और ग्रामर से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर समझाऊंगी, जो कि एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो सबसे पहले इस सबक के अल्फाज मायनों को पढ़कर समझाती हूँ मैं आपको। मवासलाती निज़ाम का मतलब होता है कम्युनिकेशन सिस्टम, यानी कि वे जदीद वसाइल जिनकी मदद से पैगामात यानी कि मैसेज एक जगह से दूसरी जगह भेजे जाते हैं। मुहैया यानी कि फ़राहम या फिर दस्तयाब। तंजीम यानी कि इदारा। वहदत यानी कि इकाई, यूनिट। दस्तयाब होना, हासिल होना या हाथ आना। सिनतकार यानी कि कारखानेदार, इंडस्ट्रियलिस्ट। तो आपको ये सभी अल्फाज मायने बहुत अच्छे से लर्न करने हैं और अपनी वर्ड पावर बढ़ानी है। और जिन स्टूडेंट्स की उर्दू वीक है उन्हें स्पेलिंग के साथ ही लर्न करना है, मैं हमेशा बताती हूँ। तो अपनी उर्दू को स्ट्रॉन्ग करने के लिए स्पेलिंग के साथ लर्न कर लो, तो ख़ुद ब खुद आपकी उर्दू स्ट्रॉन्ग होती जाएगी और आपको उर्दू अच्छे से पढ़नी आ जाएगी। सबक के खुलासे को अब ध्यान से सुनेंगे। 20वीं सदी में साइंस की बहुत सी इजादात यानी कि इन्वेंशन ने इंसान को इस कदर फ़ायदा पहुंचाया है कि इससे पहले इसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। इंसानी इलाज की दवाएं हों या फिर पैगाम रसानी के लिए टेलीफ़ोन, मोबाइल, टेलीविज़न और कंप्यूटर के ज़रिए इंटरनेट की सहूलियात वगैरह। पैगाम रसानी यानी कि कम्युनिकेशन। दूसरी जंग अज़ीम यानी कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक तेज़ रफ्तार मवासलाती सिलसिले की ईजाद हुई। इलेक्ट्रॉनिक, जो इंतहाई तेज़ और कम खर्च है, ये निज़ाम मवासलात इंटरनेट कहलाता है। ये निज़ाम ईमेल कहलाता है और ईमेल के लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक मॉडेम, दूसरा टेलीफ़ोन या मोबाइल कनेक्शन और तीसरा इंटरनेट सर्विस। फिर से बता दूं कि ईमेल के लिए 3 कंडीशंस चाहिए होती हैं: मॉडेम, दूसरा टेलीफ़ोन या मोबाइल कनेक्शन और तीसरा इंटरनेट सर्विस। ईमेल का तरीका ये है कि इंटरनेट के ज़रिए हमारे पैगामात को इशारों में तब्दील करके हमारे मेल पते पर भेज दिया जाता है। आपने www यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब पढ़ा होगा। ये कंप्यूटर पर एक पैगाम भेजने का कनेक्शन है, जिसे नीचे दिए गए नक्शे के अंदर दिखाया गया है। फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल यानी कि FTP किसी भी वेबसाइट पर महफूज की जाने वाली इत्तलात को कंप्यूटर पर देखा जा सकता है और ब्राउज़र के ज़रिए यतीत नकल भी हासिल कर सकते हैं। टेलीनेट के ज़रिए किसी भी दूर दराज के कंप्यूटर को अपने घर के कंप्यूटर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे है यूज़नेट। इंटरनेट का ये पैगाम पहुंचाने का सबसे तेज़ रफ्तार तरीका है। इंटरनेट के ज़रिए अब बैंकों में काम आसान हो गया है। इसके ज़रिए आप रेल, बस और हवाई जहाज़ के टिकट बुक करा सकते हैं और इसी बैंक अकाउंट के ज़रिए रकम खुद ब खुद अदा हो जाती है। आजकल दुनिया भर की हर मालूमात इंटरनेट पर दस्तयाब है, मौजूद है। दुनिया भर की बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों की किताबों का मवाद हम घर बैठे हासिल कर सकते हैं और अखबारात को भी पढ़ सकते हैं। इंटरनेट की दुनिया भर के लोगों के फ़ासले को ख़त्म करके मिनटों सेकंडों में एक दूसरे से राब्ता कायम किया जा सकता है। बटन दबाते ही मुख्तलिफ़ अलूम व फ़नून के माहिरीन और ताजिरों से मुताल्लिक़ हर तरह की मालूमात दस्तयाब है। इंटरनेट पर इश्तिहारात के ज़रिए हम अपनी मतलूबा अशिया भी हासिल कर सकते हैं। तालिब इल्म अपने मज़ामीन से मुताल्लिक़ ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल कर सकते हैं, यानी कि स्टूडेंट और इंटरनेट के इस्तेमाल करने वाले घर बैठे बहुत से फ़ायदे भी हासिल कर सकते हैं। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर समझाती हूँ। सवाल 1, मवासलाती निज़ाम किसे कहते हैं और इसमें कौन से वसाइल शामिल हैं? तो यहाँ पर लिखेंगे मवासलाती निज़ाम कम्युनिकेशन सिस्टम एक जदीद तरीका है जिसकी मदद से हम कलील वक्त में एक जगह से दूसरी जगह पैगाम भेज सकते हैं, यानी कि बहुत थोड़े वक्त में, और वसूल भी कर सकते हैं।
اس نظام کے تحت انٹرنیٹ، ٹیلی ویژن، ٹیلی فون اور موبائل جیسی جدید سہولیتیں حاصل ہوئی ہیں، اور ان وسائل کے ذریعے ہم تمام دنیا میں مواصلاتی سلسلہ قائم کر کے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ فائدوں کو حاصل کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 2، انٹرنیٹ کس طرح کام کرتا ہے؟ جواب میں لکھیں گے، سائنسدانوں نے کمپیوٹر کے وسیلے سے پیغام رسانی کا یعنی کہ میسج بھیجنے کا ایک ایسا طریقہ یا نظام تلاش کیا جس سے ہم دنیا بھر میں کسی سے بھی رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ اس رابطے کے لیے ہمیں 3 چیزیں درکار ہوتی ہیں: ایک ماڈم، دوسرا ٹیلی فون یا موبائل کنیکشن، اور تیسری انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والی تنظیم۔ انہی کے ذریعے کمپیوٹر پر پیغامات اور اعداد و شمار کی عبارت اشاروں میں بدل کر دنیا کے کسی بھی حصے میں بھیجی جا سکتی ہے، اور جب پیغام وصول کرنے والا ان اشاروں کو وصول کرتا ہے تو کمپیوٹر یا موبائل کی اسکرین پر پڑھنے کے لیے انہیں عبارتوں میں بدل دیتا ہے۔ سوال نمبر 3، ای میل بھیجنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو جواب میں لکھیں گے، ای میل چونکہ انٹرنیٹ سے جڑا ہوا ہے، اس لیے جو پیغامات بھیجنا چاہتے ہیں وہ اشاروں میں بدل کر ہمارے کمپیوٹر یا موبائل اسکرین کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ وصول کرنے والا ماڈم سے عبارت میں بدل دیتا ہے، لیکن ای میل بھیجنے کے لیے ایک انتہائی مختصر پتے کی ضرورت پیش آتی ہے تاکہ پیغام اس پتے پر بھیجا جائے یا وصول کیا جائے۔ اس پتے کو لکھنے کا اپنا ایک طریقہ ہے جو انٹرنیٹ سروس سے جڑا ہوتا ہے، جیسے کہ ہماری ویب سائٹ ہوتی ہے جیسے کہ کوئی بھی ای میل آئی ڈی ہوتی ہے، جیسے کہ ewstudy@gmail.com۔ تو آپ اس کو یہاں پر اپنی کوئی بھی ای میل آئی ڈی اس آنسر کے اندر لکھ دیں گے۔ سوال نمبر 4، ماڈم کسے کہتے ہیں؟ کمپیوٹر کی انٹرنیٹ یا ای میل سروس کے لیے جن 3 چیزوں کی ضرورت پیش آتی ہے تو اس میں پہلی شے ایک آلہ ہے جسے ماڈم کہتے ہیں۔ آلہ کمپیوٹر کے اعداد و شمار اور عبارتوں کو ایک خاص قسم کے اشاروں میں بدل دیتا ہے، اور یہ اشارے ٹیلی فون یا موبائل لائن کے ذریعے دنیا کے کسی بھی حصے میں بھیجے جا سکتے ہیں۔ انہیں جو ماڈم وصول کرتا ہے وہ دوبارہ ان اشاروں کو عبارت میں بدل دیتا ہے، اور اس طرح عبارت یا پیغام کو کمپیوٹر یا موبائل کے اسکرین پر پڑھا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 5، بینک کے نظام میں انٹرنیٹ کس طرح مفید ہے؟ تو جواب میں لکھیں گے، آپ نے بینک کے باہر یا آس پاس اے ٹی ایم کے کاؤنٹر دیکھے ہوں گے۔ اس کا پورا نام آٹومیٹک ٹرانزیکشن مشین ہے۔ یہ مشین انٹرنیٹ کے ذریعے کام کرتی ہے۔ بینک والے اے ٹی ایم استعمال کرنے کے لیے کھاتے دار کو ایک پہچان کارڈ جاری کرتا ہے۔ اس کارڈ کو اے ٹی ایم میں ڈالنے سے کمپیوٹر ہماری پہچان کر لیتا ہے، اور پہچان قائم ہوتے ہی رقم نکال سکتے ہیں۔ سوال نمبر 6، ای ٹکٹ کسے کہتے ہیں؟ جس طرح ہم انٹرنیٹ نظام کے ذریعے اے ٹی ایم سے بینک سے اپنی رقم نکال لیتے ہیں، اسی طرح کسی سائبر کیفے میں جا کر ریل، بس، ہوائی جہاز کا ٹکٹ کمپیوٹر کے ذریعے بک کرا لیتے ہیں، اور اس کے لیے بھی کسی اسٹیشن یا ایئرپورٹ پر گھنٹوں لائن میں کھڑا نہیں ہونا پڑتا۔ انٹرنیٹ سسٹم سے حاصل ہونے والے ٹکٹ کو ای ٹکٹ کہا جاتا ہے۔ ٹکٹ کی رقم ہمارے بینک اکاؤنٹ سے خود بخود ادا ہو جاتی ہے۔ سوال نمبر 7، انٹرنیٹ سے طلبہ یعنی کہ اسٹوڈنٹ کو کیا فائدے ہیں؟ تو یہ جواب لکھیں گے، انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا بھر کی بڑی بڑی لائبریریوں کی کتابیں ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ بٹن دباتے ہی اپنے مضمون سبجیکٹ سے متعلق تمام معلومات حاصل کر لیجیے۔ اسکول، کالج اور یونیورسٹی کے طالب علم اس سے خوب فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ ویب سائٹ پر ہر مضمون سے متعلق ہر طرح کی معلومات دیکھی جا سکتی ہے، اور طالب علم کم وقت میں کمپیوٹر اسکرین پر زیادہ سے زیادہ موادات پڑھ سکتے ہیں۔ اب ایک ایڈیشنل کوشچن بھی اس میں ایڈ کر لیتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے فائدوں کے ساتھ ساتھ کیا نقصانات ہیں؟ کم سے کم 3 نقصانات بتائیں۔ تو پہلا لکھیں گے، انٹرنیٹ پر ایسی بیہودہ فلمیں دکھائی جاتی ہیں جو نوجوانوں کے اخلاق و کردار پر برا اثر ڈال رہی ہیں۔ دوسرا، ہمارے نوجوان کسی بھی سائبر کیفے میں جا کر چیٹنگ کرتے ہیں اور کئی گھنٹے فضول باتوں پر خرچ کرتے ہیں۔ تیسرے پوائنٹ میں لکھ دیں گے، انٹرنیٹ کو ملک و دشمن لوگ بھی استعمال کر رہے ہیں جو لوگوں کے درمیان بھید بھاؤ پھیلا رہے ہیں۔ بس اتنا ہی لکھ دیں گے یہاں پر۔
اب اگر آپ کو یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل لگتی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ویڈیو کو اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔